أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ولعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين हमारी गुफ्तगु इयाका नअबुदु व इयाका नस्तईन सूरह हम्द की इस आयत के ज़ेल में चल रही थी और आपकी खिदमत में यह अर्ज किया कि नियत यानी इबादत इबादत किस तरह बनती है और मुख्तलिफ किस्म की नियतें की जा सकती है। क्योंकि जब इंसान कोई भी काम अंजाम देता है तो इस सूरत में उसका ये काम जो एक इख्तियारी काम है तो इस सूरत में उसका जो मोटिवेशन है जो उसका दाई है जो उसकी नियत है वो किसी न किसी मोटिवेशन और दाई और किसी नियत और किसी इरादे से उस काम को इख्तियारी काम को अंजाम देगा। इबादत में ज़रूरी है कि वो नियत मंसूब हो अल्लाह सुबहानहु व तआला की तरफ, यानी इस काम को इस काम का जो मोटिवेशन है वो अल्लाह सुबहानहु व तआला की ज़ात हो। और इस दिल में अर्ज़ किया कि ये इंतिसाब इंतिसाब यानी निस्बत, ये इंतिसाब इलल्लाह की मुख्तलिफ अगराज हो सकते हैं। इस सेंस में कि कभी इंसान इस फेल को अंजाम दे खुदावंद मुताल अहलन लिल इबादा है, वही फकत अहलियत रखता है कि उसकी इबादत की जाए। जिस तरह सूरह हम्द की इब्तिदा में जब ये कहा कि वो अल्लाह सुबहानहु व तआला जो मुस्तजमे जमी शरा जमी कमाल और कमालात और तमाम सिफात हसना का मालिक है तो उसी की इबादत की जाए, उसी की परस्तिश की जाए। वही अहले इबादत है, वही ज़ात है कि जिसकी इबादत की जा सकती है। तो ये वो मरहला है कि जो हर इंसान इस आला तरीन मरहले तक नहीं पहुंच सकता है। कि जिसको
امیر المومنین سلام اللہ علیہ نے اس انداز سے بیان کیا کہ ما عبدتک خوفا من نارک ولا طمعا فی جنتک ولیکن وجدتک اہلا للعبادہ فعبدتک عبادت کا وہ مرحلہ جو معرفت کا وہ اعلیٰ ترین مرحلہ کے بقول آغی خوئی کے ونعمہ ما قال اور بہترین بات کہی انہوں نے کہ یہ امتثال اور یہ اس طرح عبادت کو انجام دینا منحصر ہے آئمہ طاہرین اور انبیاء مرسلین علیہ السلام کے ساتھ. لیکن کبھی کبھار ممکن ہے انسان جہت دنیاوی کو مد نظر رکھتے ہوئے خدا کی عبادت کریں یعنی انسان عبادت کو انجام دیتا ہے دنیاوی نقطۂ نگاہ سے کہ انسان اپنی خدا کی جانب سے زیادتی نعمت زیادتی عزت اور اچھی دنیا اس کو ملے. جیسے اکثر لوگ سوال کرتے ہیں مولانا ہم تو واجبات کا خیال رکھتے ہیں خمس دیتے ہیں پھر یہ مصیبت کیوں ہیں پھر یہ بلائی کیوں ہیں. اب یہ ہماری عبادت کا عالم ہے دیکھیں انسان ایک حد تک صرف تصور کر سکتا ہے وہ عبادت آئمہ اطہار علیہ السلام کو ایک حد تک, لیکن تصور کرنا یا لکلکائے زبانی فائدہ نہیں دے گا جب تک انسان معرفت کے اس درجے پر نہ ہو کہ امام سجاد علیہ السلام عبادت کو انجام دے رہے ہیں گھر میں آگ لگ گئی اور وہ دنیاوی آگ امام کو اپنی طرف متوجہ نہ کر سکی, اور جب مفہوم روایت اور جب امام نے نماز تمام کی اور امام سے سوال کیا گیا تو امام علیہ السلام جو فرمایا جس کا مفہوم یہ ہے کہ اس آخرت کی آگ کو کے مقابلے میں یہ آگ کیا ہے, یا جب شیطان امام سجاد علیہ السلام کے انگوٹھے مبارک کو اپنے زہریلے دانتوں کے درمیان دبا کر آپ کی توجہ کو جلب کرنا چاہتا ہے تو وہ شیطان ملعون آپ کی توجہ کو اپنی طرف جلب نہیں کر سکا. یہ اہلن للعبادہ کہ انسان جب اہلن للعبادہ سمجھتے ہوئے عبادت کو انجام دے تو عبادت کا یہ عالم ہوتا ہے, عبادت کی یہ کیفیت ہوتی ہے, یہ لکلکائے زبانی نہیں ہے کہ میں نے سورہ حمد کی تفسیر پڑھ لی سن لی غور و فکر کر لیا اب میں جب بھی نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہوں تو میں کہتا ہوں خدا تو ہی اہل عبادت ہے, اور پھر جب نماز پڑھنا شروع کی تو اپنے اسی
حواس کے ساتھ اسی غیر توجہی کے ساتھ عبادت کو انجام دیا, واقعا یہ آئمہ اطہار علیہ السلام اور انبیاء مرسلین علیہ السلام کے ساتھ مخصوص نماز. لیکن یا امام سجاد علیہ السلام جب عبادت کو انجام دے رہے ہیں اور آپ کے شانہ مبارک سے ابا سے رکھ گئی, ابا گر گئی, آپ نے نماز کو تمام کیا, مفہوم روایت راوی نے سوال کیا کہ یبن رسول اللہ آپ کے دوش مبارک سے جب ابا گر گئی تو آپ نے کیوں اس کو صحیح نہیں کیا؟ تو امام نے اس کو یہی ٹوکا مفہوم روایت کے, تو میں نہیں معلوم کہ میں کس کی بارگاہ میں کھڑا ہوں. اور پھر امام نے علامہ بیبالی اس جملے کو ارشاد فرمایا کہ جو شخص جتنی عبادت میں توجہ رکھتا ہے اس کی اتنی ہی عبادت قبول ہوتی ہے. تو اس وقت راوی نے یہ کہا کہ پھر تو ہم ہلاک ہو گئے. تو امام نے وہاں پر ایک قانون بیان کیا ہمارے جیسے لوگوں کے لیے کہ اپنی نافلہ نماز پڑھ کر یہ جو عبادتوں کی کمی ہے اس کو ازالہ کیا جائے, اس کمی کا ریکٹیفیکیشن کیا جائے. جو کمی ہے اس کو فلفل کیا جائے. خوب, بس کبھی انسان دنیاوی غایت اور دنیاوی وجوہات کی وجہ سے عبادت کو انجام دیتا ہے, اور اس لیے انجام دیتا ہے تاکہ اس کے اوپر بلائیں مصیبتیں نہ آئیں. کہ جیسے قرآن مجید کی اس آیت کو مد نظر رکھتے ہوئے لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید, اگر تم نے شکر کیا تو ہم تمہاری نعمتوں میں اضافہ کریں گے اور اگر تم نے کفر کیا تو میرا عذاب شدید ہوگا. یہ داعی ہے انسان کی عبادت کا, داعی کیا ہے؟ یہ داعی ہے زیادتی نعمت, نعمت کا فراوان ہونا. اور کبھی داعی کیا ہے کہ انسان عبادت کو انجام دیتا ہے اس داعی کے ساتھ کہ خدا کے غضب اور خدا کے خوف, خدا کے غضب سے وہ خشیت اور خوف رکھتا ہے, خدا کی جہنم سے خوف اور ڈر رکھتا ہے. یا یعنی کبھی دنیاوی داعی ہے, جب کبھی داعی دنیاوی ہے, کبھی داعی اخروی ہے. داعی دنیاوی میں دو مثالیں, نعمت کی فراوانی یا بلائیں نازل نہ ہو, اور کبھی داعی اخروی ہے کہ جہنم کا خوف ہے, اور کبھی خدا کی رحمت حاصل کرنے کا داعی ہے, جنت ملے, حور العین ملے, جنت کا اعلی مقام ملے. کہ سورہ اعراف کی آیت نمبر 56, وَدْعُوهُ خَوْفًا وَطَمَعًا وَيَدْعُونَنَا رَغْبًا وَرَحْبًا, کہ وہ لوگ وَدْعُوهُ کہ خدا کو پکارو خوف کے ساتھ, خوف جہنم کا خوف, وَطَمَعًا اور جنت کی طمع, وَيَدْعُونَنَا اور وہ لوگ ہمیں پکارتے ہیں, رَغْبًا ہماری طرف رغبت یعنی جنت کی رغبت میں, وَرَحْبَانًا اور جہنم کے خوف میں. آپ خود فرماتے ہیں کہ کوئی شک نہیں ہے اگر انسان اس غایت کے ساتھ, اس مقصد کے ساتھ عبادت کو انجام دے تو اس کی عبادت بالکل صحیح ہے. عبادت کے باطل ہونے
کوئی تصور نہیں کر سکتا ہے. عبادت بالکل صحیح عبادت ہے اگر کوئی اس غرض سے عبادت کو انجام دے. ایک اور مرتبہ, ایک اور سٹیج جو آغا خوئی بیان کرتے ہیں کہ جو دوسرے نمبر کا ہے فضیلت میں انبیاء اور آئمہ علیہ السلام کے بعد, وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ انسان فقط و فقط خدا کا قرب حاصل کرنا چاہتا ہے, خدا کی رضا حاصل کرنا چاہتا ہے. اس کی نہ دنیاوی غرض ہے نہ اخروی غرض ہے. کیا کوئی فرماتے وہی مختص بالعارفین باللہ وسالکین الیہ, یہ مختص ہے خدا کے مخصوص بندوں کے ساتھ کہ لا ینالہ الا القلیل من الموحدین, کے موحدین میں سے انتہائی انگوش شمار ہیں کہ جو اس مقام تک پہنچ سکتے ہیں. اور پھر تین مثالیں دیتے ہیں, سلمان و مقداد و ابو ذر. اگرچہ آغے خوئی فرماتے ہیں کہ اس میں بھی دیکھیں آئمہ کے مرتبے میں اور اس مرتبے میں جو ایک بنیادی فرق ہے وہ یہ ہے کہ سلمان و ابو ذر و مقداد کہ جو خدا کی تقرب خدا کی رضا کو حاصل کرنا چاہتے ہیں, اس میں بھی ان کی ذات ملحوظ ہے, لحاظ کیا گیا ہے اس اعتبار سے کہ خدا کی رحمت نازل ہو, خدا کی رضوان حاصل ہو, خدا کی اعلیٰ ترین نعمتوں کو پا سکے. اس میں پھر بھی سلمان و ابو ذر کی عبادت میں شخص سلمان کی اپنے نفعی کا ارادہ اور قصد کیا گیا, لیکن جو انبیاء اور آئمہ علیہ السلام کی عبادت ہے وہاں اصلا فنا ہے خدا کی ذات میں, ممسوس فی ذات اللہ ہے, اہل للعبادہ ہے, وہاں اپنی ذات کی طرف نگاہیں نہیں ہیں. بس ملاحظہ فرمایا آپ نے کہ عبادت کی جو دواعی ہیں اور عبادت کے جو کی جو نیت ہے وہ یہ ساری نیتیں ہو سکتی ہے. اور فقہا بیان یہی کرتے ہیں کہ انسان کسی بھی نیت سے عبادت کو انجام دے, اس کی عبادت صحیح ہے, بس انتساب اللہ ہونی چاہیے, منسوب اللہ ہونی چاہیے, وہ داعی خدا کے لیے ہونا چاہیے. لوگوں کو دکھانا جس کو ریاکاری کہتے ہیں, یا انسان روزہ رکھتا ہے اس لیے کہ وہ ڈائٹنگ ہو جائے, وزن کم ہو جائے, یہ عبادت باطل عبادت ہے. خب یہاں تک یہ بحث مکمل ہوئی. یہ پورشن تھا آیت کا ایاک نعبدو کا. اس کے بعد آیت کا دوسرا حصہ وایاک نستعین. ایاک نعبدو کا مطلب کیا تھا؟ کہ ہم صرف اور صرف خداوند متعال اللہ سبحانہ و تعالی عز و جل ہی کی فقط عبادت کرتے ہیں. ایاک نستعین, ہم صرف اور صرف تجھی سے طلب مدد کرتے ہیں, تجھی سے مدد کو طلب کرتے ہیں. خب یہاں پر آگے کوئی فرماتے ہیں کہ عقلاً اور شرعاً
کوئی شک نہیں کہ انسان اپنے مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے بغیر اللہ، اللہ کے سوا باقی مخلوقات یا باقی چیزوں سے طلب مدد کرنا جائز ہے. اس کے لیے آغا خوئی نے قرآن کی 3 آیتیں بیان کی. ان آیتوں کو ذرا ملاحظہ کریں، یہ 3 آیتیں بیان کرتی ہیں کہ خود قرآن میں غیر اللہ سے طلب مدد کی جا رہی ہے. اگرچہ خود انبیاء کے بہت سارے واقعات اس میں مل جائیں گے، جیسے حضرت سلیمان کا آصف برقیہ سے تخت بلقیس کو طلب کرنا، یا حضرت یوسف علی نبینا و علی علیہ الصلوۃ والسلام کا مشرکین سے اپنی رہائی کے لیے سوال کرنا، اگرچہ یہ ترک اولا تھا حضرت یوسف کی نسبت، یا حضرت یعقوب کے واقعات میں بھی اس قسم کی علامتیں مل جائیں گی، بس قطعاً جائز ہے. نبی معصوم ہوا کرتا ہے، نبی شرک نہیں کرتا ہے. لہذا عقلاً و شرعاً جائز ہے کہ انسان غیر خدا سے استمداد، طلب مدد کرے، مدد کو طلب کرے. 3 آیتیں آگے خود یہاں پر بیان کرتے ہیں. 1 سورہ بقرہ کی آیت نمبر 45، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، واستعینوا بالصبر والصلاح، کہ طلب مدد کرو صبر کے ذریعے سے. خب صبر خدا نہیں ہے، صبر میرا ایک فعل ہے، اس فعل سے میں مدد کو طلب کرتا ہوں. مدد کسے لے رہا ہوں؟ میں صبر سے مدد لے رہا ہوں. صبر خدا نہیں ہے. والصلاۃ، صلاۃ خدا نہیں ہے. وتعاونوا علی البر والتقوی، نیکی اور تقوی پر ایک دوسرے کی مدد کرو. ملاحظہ کیا آپ نے؟ خب اگر غیر خدا کی اگر مدد نہ ہوتی تو قرآن کیسے کہتا کہ تم مدد کرو؟ نیکی اور تقوی میں ایک دوسرے کی مدد کرو. یا ظاہراً سورہ کہف کی آیت نمبر 95، جناب ذوالقرنین، قال ما مکنی فی ربی خیر فعینونی بقوت، کہ جو مجھے خدا نے دیا ہے وہ خیر ہے اور میری مدد کرو قوت و طاقت کے ذریعے سے. فعینونی، بس میری مدد کرو. بس غیر خدا سے مدد، یہ شرعاً اور عقلاً بالکل جائز ہے. یہاں پر ایک نقطہ جو میں پہلے بھی آپ کی خدمت میں شاید عرض کر چکا ہوں کہ توحید کی مختلف اقسام ہیں. توحید در عبادت، توحید در اطاعت، توحید در ذات، توحید در افعال. اس میں توحید در ذات، توحید در عبادت یہ مخصوص ہے خداوند متعال کے لیے، لیکن توحید در اطاعت، مگر ہم خود قرآن نہیں کہتا اطیع اللہ و اطیع رسول و اولی الامر منکم، بس اگر اطاعت اگر مخصوص ہے خداوند متعال کے لیے تو اطیع اللہ و اطیع رسول و اولی الامر منکم کو کس جسٹیفائی کریں گے؟
تو جواب کیا دیں گے جواب دیں گے کہ خداوند متعال نے ہی رسول اور آئمہ کی اطاعت کا حکم دیا ہے اسی طرح توحید در استعانہ توحید در استعانہ کا مطلب کیا ہے توحید در استعانہ یعنی مدد کو طلب کیا جائے خداوند متعال کی ذات سے ایا جیسے قرآن کی یہی سورہ ہم کی آیت ایا و ایا کا نستعین ایک نقطہ توجہ کریں ہم نے توحید افعالی پڑھی تھی توحید افعالی کیا تھی توحید افعالی توحید افعالی یہ تھی کہ دنیا میں جتنے بھی فعل ہیں جتنے بھی کام ہیں ان سب کا اینڈ انتہا خداوند متعال کی ذات ہے اس کا اینڈ اس کی انتہا خداوند متعال کی ذات ہے آگ میں آگ کا کام کیا ہے جلانا پانی کا کام کیا ہے بجھانا ٹھنڈک پہنچانا پیاس بجھانا کھانے کا کام کیا ہے غذا دے انسان کا پیٹ بھرے جتنے بھی دنیا میں کام ہیں حتیٰ یہ کہ میں اگر بول رہا ہوں آپ اگر لکھ رہے ہیں آپ اگر کوئی کام کر رہے ہیں تو اس سب کے سب فیل کی انتہا اور منتہی اور اینڈ کہاں پر ہو رہا ہے خدا کی ذات کے اوپر کیونکہ خداوند متعال نے اس چیز میں اس کا اثر رکھا ہے پانی کا اثر یہ ہے آگ کا اثر یہ ہے بس ہر فیل اگر میں بول رہا ہوں تو خداوند متعال نے طاقت اور قدرت دی ہے تو میں بول رہا ہوں ہر آن میری قوائے گویائی کو روک سکتا ہے بس ہر چیز کی انتہا اس کو کہتے ہیں توحید افعالی توحید افعالی اسی کو کہتے ہیں کہ ہر چیز کا عین خدا کی ذات ہے اسی لیے کہا جاتا ہے کہ توکل اللہ خدا پر توکل کریں یعنی انسان کی نیت یہ ہونی چاہیے کہ یہ بھی صرف ہم لکھ لکھ زبانی ہے یہ ورنہ جب انسان بھوکا ہوتا ہے اور سامنے بریانی کی پلیٹ ہو تو انسان یہ اس قسم کے قصد و ارادے نہیں کر سکتا ہے اب انسان کھانا کھانے کے بعد زیادہ سے زیادہ اگر خدا یاد آ گیا تو الحمدللہ رب العالمین یہی ہمارے لیے ہماری معراج یہی ہے لیکن انسان یہ بریانی کی پلیٹ میرا پیٹ نہیں بھرے گی بلکہ درحقیقت وہ خدا کی ذات ہے کہ جو اس نے اس بریانی کی پلیٹ میں اس غذا میں اس روٹی میں اس گندم میں اس آٹے میں یہ طاقت اور قدرت رکھی کہ میرے شکم کو پور کر سکے اور میری اس نقاہت اور میری کمزوری کو دور کیا جا سکے اور خدا نے متعال نے بس توکل یعنی یہی کہ خدا کی ذات پر اعتماد ہو انسان ان تمام اسباب سے جتنا انسان پریکٹس کرے ان تمام اسباب سے اپنے آپ کو نکال سکے اور خدا کے ساتھ اپنے سلسلے کو جوڑ لے انسان اتنا ہی موحد اور اتنا ہی توحید پرست اور توحید اتنی ہی انسان کے لیے یہ موحد کہلائے گا توحید پرست کہلائے گا اور اس کے بھی ظاہر درجے ہیں کہ انسان کتنا توحید پرست ہے یہ توحید افعالی ہے توحید استعانی کیا ہے دیکھیں توحید افعالی اور توحید استعانی کا آپس میں ایک ریلیشن ہے ریلیشن کو ذرا ملاحظہ کیجیے توحید افعالی کا تعلق خدا کی جانب سے ہے وہاں سے جو کچھ سب کچھ اس کی طرف انتہا ہو رہی ہے یہ توحید افعالی ہے توحید استعانی کیا ہے بندے کی جانب سے ہے کہ توحید افعالی خدا کی جانب سے ہے توحید استعانی نیچے سے اوپر بندے کی جانب سے خدا کی طرف کیسے کہ میں مدد کو طلب کروں کس سے خدا کی ذات سے خدا کی ذات نے اس میں اثر رکھا ہے
خدا کی ذات نے اس میں یہ تاثیر رکھی ہے, خدا کی ذات ہے کہ جو میری اس مدد کو, اس مشکل کو حل کر سکتا ہے. میں صرف اور صرف خدا سے مدد کو طلب کروں اپنے کام کو پورا کرنے کے لیے. تو توحید افعالی اور توحید اختیاری دیکھا آپ نے کس طریقے سے ایک دوسرے سے کنیکٹڈ ہے. توحید افعالی جس کا محکم ہوگا خود بخود آٹومیٹک خود توحید اختیاری جو کہ اس کا اسٹرانگ ہو جائے گا. اب ابھی اوپر میں نے یہ کہا کہ غیر خدا سے مانگنا جو کہ وہ جائز ہے. اب یہاں پر توجہ کریں کہ چونکہ خداوند متعال توحید استعانی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں بندے سے کوئی طلب نہ کروں. یہ جو نظام دنیا ہے, یہ پورا نظام دنیا جو ایک سوشل نظام ہے وہ ایک دوسرے کے اوپر بیس کیا ہوا ہے, لیکن میں ان ظاہری اسباب سے تو کوئی راہ فرار نہیں ہے, ان سے ان ظاہری اسباب سے تو کوئی راہ فرار نہیں ہے. وہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث شریف جو منسوب ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے, اعقل ثم توکل, کہ پہلے اونٹ کو باندھو رسی سے اور پھر خدا کی ذات پر توکل کرو. یہ ایاک نستعین, یہ ایاک نستعین یعنی ظاہری سہارا میرا یہ رسی اور یہ جہاں پہ میں نے اونٹ کو باندھا, یہ ظاہری سبب ہے, لیکن وہ خدا کی ذات ہے جس نے رسی میں یہ طاقت دی, اس کیل میں یہ طاقت دی وغیرہ وغیرہ. تو میں ظاہری مدد لے رہا ہوں رسی سے, لیکن در حقیقت میری نگاہ کہاں ہونی چاہیے؟ خداوند متعال کی ذات کی طرف ہونی چاہیے. اب صحیح ہے کہ ہماری ہر مسلمان کی اجمالی نگاہیں اسی طرح ہوتی ہے, اسی طرح ہوتی ہے, اس کے بیک آف دا مائنڈ یہ ہے کہ خداوند متعال کی ذات ہے, لیکن انسان جتنا اپنی زندگی میں اس کو اپنے وجود مبارک کے اندر اتارے گا, اپنے وجود میں اتارے گا, اتنا ہی انسان کی توحید محکم اور مضبوط ہوگی, اور انسان دنیاوی بلائیں اس کے لیے ہیچ ہو جائیں گی, دنیاوی مصیبتیں انسان کے لیے ختم ہو جائے گی, دنیاوی آفت آفت نہیں رہے گی انسان کے لیے, انسان کی زندگی میں ایک آرام اور سکون آ جائے گا. اب یہاں پر ایک نقطہ جو آگے خوئی نے بیان کیا, توجہ کریں, یہ واقعا یہ فقیر کی نگاہیں ہیں, یہ فقیر کی نگاہیں ہیں کہ انسان, دیکھیں ہم اور آپ مجبور نہیں ہیں, یہ تھوڑی سی مشکل گفتگو ہے, کوشش کرتا ہوں کہ آسان الفاظ میں اس کو بیان کر سکوں. میں توجہ کیجئے گا, انسان جو ہے وہ مختار ہے. مختار دو چیزوں کے درمیان کا واسطے کا نام, درمیان کا نام مختار ہے, دو چیزوں کے الامر بین الامرین. کبھی انشاءاللہ قرآن میں آگے موقع ملا تو اس موضوع پر گفتگو رہے گی, الامر بین الامرین. تعلیمات اہل بیت اطہار علیہ السلام یہ ہے کہ امر دو چیزوں کے درمیان میں ہے, انسان کا اختیار دو چیزوں کے درمیان میں ہے. وہ دو چیزیں کیا ہیں؟ ایک جبر
ایک تفویض. جبر انسان کی اختیار سے آؤٹ, انسان کی اختیار سے باہر, جیسے میرے اور آپ کی دل کی دھڑکنیں, ہم مجبور ہیں دھڑکنا, ہماری دھڑکنیں مجبور ہیں, ہمارے اختیار میں نہیں ہے. اسی طرح تفویض بھی نہیں ہے. تفویض کا مطلب کیا ہے؟ کہ سب کچھ ہمیں سپرد کر دیا گیا ہو, اور خداوند مطلب ہر آن میری اس حیات کی باغ دوڑ کو منقطع کر سکتا ہے, ہر آن. تفویض نہیں ہے. تفویض کا مطلب کیا ہے؟ کہ میں خود مختار ہوں, خدا کچھ بھی نہیں ہے. جس طریقے سے اہل سنت کے ہاں دو نظریے ہیں, ایک اشاعرہ کا نظریہ, ایک معتزلیہ کا نظریہ. کہ اشاعرہ کا نظریہ کیا ہے؟ جبر, کہ جو کچھ کرتا ہے وہ خدا کرتا ہے. وہ ان اللہ علی کل شیء قدیر کو اتنا زیادہ سر پہ سوار کیا کہ وہ جبر کے قائل ہو گئے, کہ جو کچھ کرتا ہے وہ خدا کرتا ہے. اور اس کے مقابلے معتزلہ وہ تفویض کے قائل ہو گئے, یعنی سب کچھ انسان کے سپورٹ ہے, جو کچھ کرتا ہے وہ انسان کرتا ہے. کہ دونوں نظریے باطل ہیں. اسی جبر اور تفویض کے درمیان جو نظریہ ہے وہ الامر بین الامرین کا نظریہ ہے. کہ جب معصوم کی خدمت میں ایک شخص آیا اور کہا کہ انسان کتنا اختیار ہے, مختار ہے, تو امام علیہ السلام نے مفہوم روایت, امام علیہ السلام ارشاد فرماتے کہ تم اپنے پیر اپنے ایک پیر کو اٹھاؤ. اس نے ایک پیر کو اٹھایا. امام نے کہا دوسرے پیر کو بھی اٹھاؤ. کہا مولا نہیں اٹھا سکتا ہوں. کہا بس ایک پیر اٹھانے کے کا اختیار ہے تمہارے پاس, دونوں پیروں کو تم نہیں اٹھا سکتے ہو. یہ نہ جبر ہے کہ ایک بھی پیر نہ اٹھا سکوں, نہ تفویض ہے کہ دونوں پیروں کو اٹھا لوں. تو جو کیا, یہ امر بین الامر ہے. انسان کے جتنے بھی افعال اختیاری ہیں ان دونوں کے درمیان میں ہیں. تو اب کبھی موقع ملا تو اس نظریے پہ گفتگو کریں گے اور ان کے رد میں گفتگو کریں گے کہ یہ دونوں نظریے باطل ہیں. اگر خوب پس ملاحظہ فرمائیں یہاں پہ کہ اس کو ریکنیکٹ کر لیں. خوب توجہ کریں, آگے خود فرماتے ہیں. یا تو ایک نقطہ آپ نے بیان کیا. کیا بیان کیا؟ دو جملے میں اس کا خلاصہ بیان کروں کہ انسان طلب مدد کرتا ہے اور اس کا جو فعل اختیاری ہے یعنی یہ جو بھی ہم نے جبر اور تفویض کی بات کی اس کو جمع کریں تو کس طرح جمع کریں گے, کہ ایاک نعبد, میں نے عبادت کو انجام دیا. کس نے انجام دیا؟ میں نے دیا یا خدا نے کیا؟ بس میں نے کیا. بس اشاعرہ جو کہتا ہے کہ جو کچھ کرتا ہے وہ خدا کرتا ہے, اس کا قول باطل ہو جاتا ہے. اور چونکہ ہر آن خداوند متعال کی مدد چاہیے, لہذا جو معتزلہ کا نظریہ تھا وہ باطل ہو جاتا ہے جو کہتا ہے کہ جو کچھ کرتا ہے وہ بندہ کرتا ہے. توجہ کیا آپ نے؟
اب یہ محض ایمان کی علامت ہے. اگر کوئی اس کے بعد ایک نتیجہ نکالتے ہیں کہ اسی وجہ سے ایاک نستعین ایاک نعبد کے بعد آیا, یہ کیوں قرآن نے ایاک نعبد کے بعد و ایاک نستعین کے جملے ایاک نستعین کا جملہ کیوں ایاک نعبد کے بعد آیا؟ اب آخری یہاں پر اس کی وجہ بیان کرتے ہیں. بہرحال یہ چونکہ ایک تفصیلی گفتگو ہو جائے گی, لہٰذا فی الحال آج یہیں تک ہم اپنی گفتگو کو روکتے ہیں, اور کل انشاءاللہ یعنی اگلے ہفتے کو, اگلے اتوار کو انشاءاللہ یہیں سے گفتگو جاری رکھیں گے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.